تو مو جا کے بھائی دان دے گو سیدہ مراسی تے مستل و آر لو تے استقبال کر تو بودی نے بندہ پوری تصیر تمہارے تینو عزت دار بندہ کوئی نہیں ملتا ایک سیدہ مراسی تے ایک مستل و آر دوستو آج مجبوراً میں بجیا جی گالی کرنا چاہتا ہوا دل سڑے منہ چکولے نکل دے اللہ تعالی نے کچھ ایسے بغیرت پیدا کیتے نہیں دنیا تے کہ جنہوں نے ساری زندگی غیرت نہیں آمنی سب تو بڑا بغیرت ایک چوک آلن تے جیندہ نا ریاض کروا آئے انہوں میں کمیٹی کے چیئرمین بنایا تھا وہ اٹھے کہ میری گاٹے لگے میرے مقابلے چلے سر دوجے نمبر تے ایک عرفانہ کالو ہے وہ تو مانگا منڈی جو چھٹا ہے میں انہوں یونین کونسل دوائے چیئرمین بنایا وہ اٹھے کہ کتے رہی تو میں انہوں بھاگنا شروع کر دیتا ہے تریجا بغیرہ ایک زیدہ امبالوی ہے 379 تی ڈی اے دا زیدہ نہ کوئی اگاوڑا جاندہ ہی نہ پچھاوڑا جاندہ ہی میں چودری امتیاز کالو اللہ انہوں خوش رکھے ہوتی منت کرتی تے اسا اس نے ویسے ارمین بنایا اوہی اٹھے کا کتے علی کار میں انہوں بھاگ داری جیڑے بندے تے احسان بندہ کرے تے اپنے موشن نو جیڑا کتے علی کار بھوک گئے وہ بندہ بغیرت ہوندا نا بھائی تصحیح کے بارے تھے ایک بہت بڑا بغیرت دا سردار ہے جنہاں اجازہ سندھو ہے جنہاں اجازہ ٹینکی سے دے دے جیڑا بڑا بہن ہے انہوں وکیل اجازہ ٹینکی سے دے دے کیوں بھائی بجیڑا موکل کیس گھنو ہے جنہوں نے پہلے پیٹرول دی ٹینکی برا دے اجازہ ٹینکی کو جنہوں اجازہ کو جنہوں اجازہ سندھو آدھے کو اجازہ ٹینکی آدھے جن دے ہوتے میں سن 2000 سیاست جایا میں اُدھے تے احسان کریں دا تھکا تے 18 سال ہے تو ہی قسم چاہیے وہ تمہیں جو تے ہاتھ مار کے اپنے منہ جو تے مر لے وہ قسم کھا دیئے کہ میں کیسر مدرسے کے مخالفت کر رہی ہوں تو تیرے ہوتے ہیں اللہ جی لعنت ہوگی اجازہ سندھو ہو بغیرت نسل کل تو میرے پیروں پہ ہاتھ رکھتا ہمیں میرے پوتر کو ٹکٹ گن دے وہ بغیرت تھا تیرے پوتر نے ٹکٹ گن دیتی ہے تیری برادری تیرے مقابلے تو نائی نو کھڑا کیتا ہوں دا کہ اجازہ سندھو کے پتر نو اصلا نائی تو حرمان میں مبارک ہے نائی تو اور تیرا پتر مبارک ہے نائی تو حرمان بھی آئی تو میرے پیرے تحت رکھ کے میں نو گن گئے میں تیری برادری نو منائے میں نائی اگر گوہ تے وائی تے مبارک ہے نائی تی درخواست تے وائی گوہ بولے تے گھڑو کے بغیرہ تا میں تیرے پتر کے ووٹ منگے تیرے پتر کو ممبر بنائے تیرے ہوتے میں یہ احسان کی تنگ جیلے میرا ٹائم آئے تو کتے علی کار میں بھنگ ہو رہی ہے بغیرہ تھا آؤ بغیرہ کا نسل اجازہ سندھو میں تم پیغام دیں اپنی آئی تک تے بڑی بکواس کی تھی ہے میرے بارے ٹھیک ہے نا تے آج میں تے روا دو پی آئی تو بات اپنی زبان نو تالا لا نہیں تے میں تے نو کچے بھی دے میں کھلے مریسا تیرے گاٹے جو پٹا پا کے تے نو گھلے سا دو جا بحیرت نصف مشتاقہ گرایا لکھتا لانے تھے لانتے مشتاقہ گرایا تیری نسل سے لانتے بغیرتا وہ جماعت اسلامی کم شیطانی میں جنرل سیاست چاہیا
تیرے پتر چوری نے ڈھکے میں چھڑایا تیرے پتر بدماشی نے ڈھکے میں چھڑایا تیرے زمین نے رلے میں مکایا